बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ ने एक और महाज खोल दिया है, लेकिन उससे पहले आज इमरान खान साहब की अडयाला जेल में अपने जो उनकी यहाँ बाहर की लीडरशिप है उनके साथ मुलाकात हुई है। उस मुलाकात से कुछ बड़ी खबरें बाहर आई हैं। वो बड़ी खबरें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इमरान खान साहब ने अपने तमाम अरकान सूबाई और कौमी असम्बली को एक बड़ा अहम और नया हुक्म जारी किया है, और उसके बारे में सबसे पहले जो सबसे अहम खबर है, क्योंकि मेरी कोशिश ये नहीं होती कि मैं कहूँ कि एक अहम खबर है और मैं जाके वीडियो के एंड में दूंगा, लोग बड़ा इस पर ऑफेंड होते हैं। तो इसलिए मेरी कोशिश होती है कि जो बहुत इंपॉर्टेंट बात हो वो शुरू में कर ली जाए, ताकि अगर कोई इतना ही देखना चाहते हो तो देख ले। मसला ये है कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोग पंजाब के अंदर उन्होंने नून लीग के लोग उनके पास गए, उनसे मुलाकात की, उन्होंने मुलाकात की, और ज़ाहिर है इसमें मैं उनको इल्ज़ाम नहीं देता तहरीक इंसाफ के उन लोगों को जिनके पास नून लीग वाले खुद चल के गए, वो अच्छे तरीके से मिले। ज़ाहिर है जब आपको कोई मिलने आता है तो आप अच्छे तरीके से मिलते हैं, लेकिन ये चीज़ इमरान खान साहब तक पहुँची है, और इमरान खान साहब ने अपने तमाम अरकान सूबाई असम्बली, तमाम अरकान कौमी असम्बली को नया हुक्म जारी किया है, सख्त हुक्म जारी किया है, और कहा है कि मेरी टिकट पर जीतने वाला, मेरे नाम पे जीतने वाला, मेरी सपोर्ट से जीतने वाला कोई रुकने असम्बली अब नून लीग, पीपल्स पार्टी, एमकेएम के किसी लीडर से, किसी रुकन से नहीं मिलेगा। बड़ा ये सख्त हुक्म इमरान खान ने दिया है, क्योंकि इमरान खान ने कहा है कि ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन था, ये 8 फरवरी का इलेक्शन नहीं था। इमरान खान कहते हैं कि 8 फरवरी का इनकलाब था। इमरान खान कहते हैं कि जिन लोगों को लोगों ने मुस्तरद किया है और वो फॉर्म 47 के जाली मैंडेट के ज़रिए असम्बलियों में आ गए हैं, अगर आप उन जाली मैंडेट पे आए हुए, फॉर्म 47 पर आए हुए, लक्ष्मी चौक के बैलेट पेपर से आए हुए, अगर आप उनसे हाथ मिलाएंगे, आप उनसे मिलेंगे, आपकी उनके साथ तस्वीर आएंगी, आपकी उनके साथ वीडियोस आएंगी, तो हमारे वोटर ऑफेंड होंगे। इमरान खान कहते हैं कि ये जो निज़ाम के बेनिफिशरीज़ हैं, जो इस निज़ाम ये निज़ाम जिनको पाल रहा है, जिनको सपोर्ट कर रहा है, जिनको ये निज़ाम असम्बलियों में लेकर आया है, जो इस निज़ाम के बेनिफिशरीज़ हैं, वो और निज़ाम एक पेज पर हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप किसी इनके रुकन से हाथ नहीं मिलेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब तक एक और भी बात पहुंची है, और वो ये पहुंची है कि तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोग हैं जो चाह रहे हैं कि किसी तरह से पीपल्स पार्टी के साथ पीटीआई का पैचअप हो जाए और किसी तरह से मामला तय हो जाए पीपल्स पार्टी के साथ। इमरान खान ने इस चीज़ के ऊपर भी रिएक्ट किया है, और उन्होंने एक बात कह दिया है अपनी पार्टी के आम रहनुमाओं को कि नज़र रखें अपने उन अरकान कौमी असम्बली पर, सूबाई असम्बली पर, जो जाकर नून लीग के लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं। तो इमरान खान जो है वो किसी सूरत भी कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नज़र नहीं आते, कोई रियायत करने को नज़र नहीं आते, और उन्होंने कहा है कि हमारे वोटर ने जिनकी नफ़रत में वोट डाला है उनके साथ मुझे कोई रुकने असम्बली का पता ना चले कि वो उनके साथ मिला है। देखें, मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो जिस तरह से गई, उन्होंने राना आफ्ताब साहब को मिली, मतलब ये तो कोई जिसके मैंडेट को चोरी करके डाका डाल के आप वज़ीर आला बनी हैं, आप तो वज़ीर आला हैं ही नहीं, आप तो अपनी सीट हार गई थी। आप जो है वो एक ड्रामेबाजी, अदाकारी, फनकारी, और यकीन करें चाचे को टक्कर की भतीजी मिली है, चाचे को भी क्रॉस कर लिया है भतीजी ने। जो ड्रामेबाजी, अदाकारी, फनकारी, ये सारी ड्रामेबाजी अब नहीं चलेंगी। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि टीवी चैनल्स पे नून लीग ये शो करवा रही है कि पंजाब के सारे मसाइल हल हो गए हैं, दूध और शहद की नहरें बह गई हैं, लेकिन मसला ये है अब जब लोगों के घरों में बिजली के बिल आएंगे, जब लोगों के घरों में गैस के बिल आएंगे, जब लोग ग्रॉसरी करने जाएंगे, स्कूलों की फ़ीस बच्चों की देंगे, कहीं ट्रांसपोर्टेशन के लिए उनको जाना पड़ेगा, वो अखराजात देखेंगे तो लग समझ आएगी। और अल्लाह ना करे कि कोई बीमार हो, अगर कोई अल्लाह ना करे बीमार होगा तो वो जो अद्वियात जाके मार्केट से लेगा, मेडिकल स्टोर से लेगा या किसी हॉस्पिटल जाएगा, तो लग पता जाएगा कि हो क्या रहा है ग्राउंड के ऊपर। तो इसलिए इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकल कह दिया है कि मेरा कोई रुकने असम्बली अब किसी से नहीं मिलेगा। इसके अलावा इमरान खान साहब ने बड़ी अहम पेटिशन सुप्रीम कोर्ट के लिए तैयार करने का हुक्म जारी कर दिया है। इमरान खान ने कहा है कि जितने भी सबूत हैं, जितने भी शवाहिद हैं, वो सारे इकट्ठे करें। इमरान खान ने 7 रोज़ की डेडलाइन दी है अपनी पार्टी को कि अगले 6 से 7 रोज़ में मुझे ये रिपोर्ट दें, और उन्होंने कहा है कि मुझे एक एक चीज़ आकर बताएं कि आपके पास टोटल वीडियोस कितनी हैं, आपके पास टोटल दीगर शवाहिद कितने हैं, और कितनी सीटों के ऊपर आपके पास कंफर्म फॉर्म 45 हैं। और इमरान खान ने कहा है कि बड़ी तगड़ी पेटिशन तैयार करें। इमरान खान ने कहा है कि एक ऐसी पेटिशन तैयार करें कि जो पेटिशन अगर हम तैयार करके और उसको इंटरनेशनली भेजना चाहें, पूरी दुनिया में किसी को भी भेजना चाहें कि हमने पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत जो है उसमें हमने ये मामला रखा है, और ये वो चीज़ें जो हमने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सामने रखी हैं। और इमरान खान ने कहा है कि वो पेटिशन जो तैयार की जाए वो इतनी सॉलिड पेटिशन हो, इतने उसमें शवाहिद हों कि वो आप इंटरनेशनल मीडिया के साथ शेयर करें, क्योंकि इमरान खान ने कहा है कि इंटरनेशनल मीडिया, जिस तरह से उनको बताया जा रहा है जेल में कि इंटरनेशनल मीडिया बहुत ज़्यादा रिपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान के अंदर जो धांधली हुई है, तो इमरान खान कहते हैं
کہ آپ پوری دنیا کے میڈیا کو وہ بھیجیں پیٹیشن، اور اس میں عمران خان نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کو آن بورڈ لیں، اور یہ پیٹیشن جو ہے یہ جو آپ تیار کریں یہ وہاں کے انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ آپ شیئر کریں۔ اور ساتھ ہی عمران خان نے کہا ہے کہ جن ملکوں نے اپنے یہ رد عمل دیے ہیں کہ پاکستان میں جو دھاندلی کی شکایات ہیں اس پہ جو ہے وہ پاکستان کے لیگل فریم ورک میں اس کی تحقیقات کی جائیں، تو اس پہ بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان ملکوں کو بھی وہ پیٹیشن بھیجیں کہ جناب ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، ہم نے پاکستان کے سب سے بڑے لیگل فورم پہ یہ لے گئے ہیں۔ اور اس طرح سے عمران خان صاحب نے کہا ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو پیٹیشن سپریم کورٹ میں لے جائیں اس میں ایک نقطہ یہ سامنے رکھیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ اس پیٹیشن میں نہ بیٹھیں۔ اور اس حوالے سے شعیب شاہین صاحب نے باہر آ کے بات بھی کیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا یہ فیصلہ موجود ہے کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیونکہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بہت باعث ہیں، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان کے کیسز میں مت بیٹھیں۔ تو عمران خان نے کہا ہے کہ یہ پوائنٹ بھی ایجیٹیٹ کرنا ہے آپ نے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہمارے دھاندلی کے کیسز ہیں ان میں نہ بیٹھیں۔ اور عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو ساری دھاندلی ہوئی ہے اس کے ذمہ دار 2 شخصیات کو عمران خان قرار دے رہے ہیں کہ جنہوں نے ایگزیکیوشن کیا ہے، اس میں سے ایک عمران خان کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں، اور ایک عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں جنہوں نے لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی، بلے کا نشان چھینا، اور ساتھ ہی انہوں نے بیوروکریٹس کو بطور RO جو ہے وہ بحال کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے بڑے اہم پیغامات بھیجے ہیں۔ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب جو وزیر اعلیٰ KPK بننے جا رہے ہیں ان کے لیے اہم پیغامات بھیجے ہیں۔ 5 اہم چیزیں عمران خان صاحب نے بھیجی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ 5 چیزیں علی امین گنڈا پور کو کہیں کہ وہ اپنے پہلے خطاب میں اناؤنس کریں گے۔ میرے پاس انفارمیشن وہ ہے کہ وہ 5 چیزیں کیا ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ کا سورس آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ کو یہ چیزیں آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو بتائی جا رہی ہیں اور آپ ابھی اس کو ڈسکلوز نہیں کریں گے، تو ظاہر ہے آپ کو اپنے سورس کی یہ اس بات پہ وہ کرنا پڑتا ہے کہ آپ کا سورس جب آپ کو کہہ رہا ہے کہ ظاہر ہے آپ یہ نہ کریں تو اس لیے میں نہیں بتا رہا۔ اور میرے پاس وہ ایگزیکٹ تاریخ بھی ہے کہ PTI جو ہے وہ کس تاریخ کو سپریم کورٹ جا رہی ہے اور کیوں تاخیر کر رہی ہے، یہ بھی میرے پاس خبر ہے۔ کیوں PTI جا رہی ہے اس حوالے سے ایک بڑی خبر سامنے آئے گی کہ PTI کیوں تاخیر کر رہی ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، لیکن یہ بھی میرے سورس نے مجھے کہا ہے کہ ابھی ڈسکلوز نہیں کرنا کہ کیوں تحریک انصاف ابھی 1 ہفتہ لے رہی ہے تیاری کا، اور 1 ہفتے بعد تحریک انصاف یہ معاملہ سپریم کورٹ میں لے کر جائے گی۔ اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑا معاملہ ہے، بہت بڑا معاملہ ہے۔ اور ساتھ ہی علی امین گنڈا پور صاحب بڑی انٹرسٹنگ تقریر کرنے والے ہیں، پہلے خطاب میں وہ 5 چیزیں بڑی اہم کہنے والے ہیں، اور وہ ڈائریکشن ہیں، انسٹرکشنز ہیں، ہدایات ہیں، احکامات ہیں عمران خان صاحب کے علی امین گنڈا پور صاحب کو، اس پہ جو ہے وہ پاکستان کے لیگل فریم ورک میں اس کی تحقیقات کی جائیں۔ تو اس پہ بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان ملکوں کو بھی وہ پیٹیشن بھیجیں کہ جناب ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، ہم نے پاکستان کے سب سے بڑے لیگل فورم پہ یہ لے گئے ہیں۔ اور اس طرح سے عمران خان صاحب نے کہا ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو پیٹیشن سپریم کورٹ میں لے جائیں اس میں ایک نقطہ یہ سامنے رکھیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ اس پیٹیشن میں نہ بیٹھیں۔ اور اس حوالے سے شعیب شاہین صاحب نے باہر آ کے بات بھی کیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا یہ فیصلہ موجود ہے کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیونکہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بہت باعث ہیں، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان کے کیسز میں مت بیٹھیں۔ تو عمران خان نے کہا ہے کہ یہ پوائنٹ بھی ایجیٹیٹ کرنا ہے آپ نے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہمارے دھاندلی کے کیسز ہیں ان میں نہ بیٹھیں۔ اور عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو ساری دھاندلی ہوئی ہے اس کے ذمہ دار 2 شخصیات کو عمران خان قرار دے رہے ہیں کہ جنہوں نے ایگزیکیوشن کیا ہے، اس میں سے ایک عمران خان کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں، اور ایک عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں جنہوں نے لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی، بلے کا نشان چھینا، اور ساتھ ہی انہوں نے بیوروکریٹس کو بطور RO جو ہے وہ بحال کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے بڑے اہم پیغامات بھیجے ہیں۔ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب جو وزیر اعلیٰ KPK بننے جا رہے ہیں ان کے لیے اہم پیغامات بھیجے ہیں۔ 5 اہم چیزیں عمران خان صاحب نے بھیجی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ 5 چیزیں علی امین گنڈا پور کو کہیں کہ وہ اپنے پہلے خطاب میں اناؤنس کریں گے۔ میرے پاس انفارمیشن وہ ہے کہ وہ 5 چیزیں کیا ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ کا سورس آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ کو یہ چیزیں آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو بتائی جا رہی ہیں اور آپ ابھی اس کو ڈسکلوز نہیں کریں گے، تو ظاہر ہے آپ کو اپنے سورس کی یہ اس بات پہ وہ کرنا پڑتا ہے کہ آپ کا سورس جب آپ کو کہہ رہا ہے کہ ظاہر ہے آپ یہ نہ کریں تو اس لیے میں نہیں بتا رہا۔ اور میرے پاس وہ ایگزیکٹ تاریخ بھی ہے کہ PTI جو ہے وہ کس تاریخ کو سپریم کورٹ جا رہی ہے اور کیوں تاخیر کر رہی ہے، یہ بھی میرے پاس خبر ہے۔ کیوں PTI جا رہی ہے اس حوالے سے ایک بڑی خبر سامنے آئے گی کہ PTI کیوں تاخیر کر رہی ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، لیکن یہ بھی میرے سورس نے مجھے کہا ہے کہ ابھی ڈسکلوز نہیں کرنا کہ کیوں تحریک انصاف ابھی 1 ہفتہ لے رہی ہے تیاری کا، اور 1 ہفتے بعد تحریک انصاف یہ معاملہ
سپریم کورٹ میں لے کر جائے گی. اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑا معاملہ ہے, بہت بڑا معاملہ ہے. اور ساتھ ہی علی امین گنڈاپور صاحب بڑی انٹرسٹنگ تقریر کرنے والے ہیں. پہلے خطاب میں وہ 5 چیزیں بڑی اہم کہنے والے ہیں, اور وہ ڈائریکشن ہیں, انسٹرکشنز ہیں, ہدایات ہیں, احکامات ہیں عمران خان صاحب کے علی امین گنڈاپور صاحب کو.